बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्लास 7 सब्जेक्ट अरेबिक लेक्चर 8 आप लोग किताब लोहतुल कुरान में से ये लेक्चर 8 दिया जाए। लेक्चर 8 में पहला काम तो आप लोग ये करें, अल-हिवार जो आप लोगों ने पढ़ा था कलिमात हौल तारुफ के बारे में, तो उनमें से चंद आप लोगों की तदरीबात में से रहते थे लिखने का काम, तो वो लिखने का काम आप लोगों को यहाँ पे दिखाया गया, ये आप लोग लिखने का काम कर लेंगे। सफ़ा नंबर 104 पे तदरीबात है आप लोगों के, दर्जेल जुमलों का अरबी में तर्जुमा करें। ये कौन है? मन हाजा। आप सब बुक में लिखें, ये कौन है उसके सामने लिखें मन हाजा। मैं ठीक हूँ उसके सामने लिखें अना बिखैरिन, अना बिखैरिन। आप कहाँ के हैं? मिन आइन अंता, मिन आइन अंता। आपका शुक्रिया, शुक्रन लका, शुक्रन लका। फिर निकालें आप लोग हिस्सा कवाइदुन नहवा में से, हिस्सा कवाइदुन नहवा में से सफ़ा 87, सफ़ा 87 में आप लोगों का चैप्टर है अद-दर्सुल खामिसु। अद-दर्सु का मतलब है सबक, अल-खामिसु का मतलब है पांचवा। अद-दर्सुल खामिसु का मतलब है पांचवा सबक। पांचवा सबक आप लोगों का है मारफा की अक़साम, मारफा की अक़साम। इसम की जो अक़साम बयान की गई हैं इनमें मारफा बहुत अहमियत रखता है, इसलिए हम मारफा की चंद किस्में जिक्र कर रहे हैं जो आपको बहुत फ़ायदा देंगी। मारफा की 7 किस्में हैं, इनमें से हम अभी 4 किस्में ममा तारीफ़ के ज़िक्र करेंगे। 1 अल-मुअर्रफ़ु बिल्लाम, 2 अल-अलम, 3 अज़-ज़मीरो, 4 इस्मुल इशारा। मारफा की अक़साम के साथ आप लोग बुक में लिखें मारफा की कितनी किस्में हैं, मारफा की कितनी किस्में हैं। उसके आंसर में आप लोग जवाब में लिखेंगी मारफा की 7 किस्में हैं, मारफा की 7 किस्में हैं। 4 किस्में जो आप लोगों ने बुक में पढ़ी उनके नाम क्या है? मुअर्रफ़ बिल्लाम, अलम, ज़मीर, इस्मुल इशारा। पहले नंबर पर बारी आती है अल-मुअर्रफ़ु बिल्लाम। अल-मुअर्रफ़ु बिल्लाम, मुअर्रफ़ बिल्लाम उस इसम को कहते हैं जिसको अलिफ लाम के ज़रिए से मारफा बना दिया जाए, यानी किसी नकरा इसम से पहले अलिफ लाम लगा दिया जाए, जैसे किताबुन से अल किताबो, कलमुन से अल कलमु। आप मुअर्रफ़ बिल्लाम किसे कहते हैं? एक लफ्ज़ हमारे पास नकरा हो और नकरा के शुरू में हम अलिफ लाम लगा दें। अलिफ लाम इस बात की निशानी होंगी कि ये इसमें नकरा से इसमें मारफा बन गया। तो जिस इसमें नकरा से अलिफ लाम के ज़रिए से मारफा बन जाए तो उसे मुअर्रफ़ बिल्लाम कहा जाता है। देखिए मिसाल को आप देख, किताबुन, किताबुन अगर आप जिक्र करें तो ये हर एक किताब के लिए शुमार हो सकते हैं। इससे आप इंग्लिश की किताब भी मुराद ले सकते हैं, उर्दू की हर एक चीज़ की किताब जो है ना आप लोग मुराद ले सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी मखसूस किताब की तरफ, आपके हाथ में जो है ना अरबी किताब है, आप उसकी तरफ इशारा करना चाहें तो आप लिखेंगे अल किताबु, अल किताबु। किसी खास किताब पर इशारा करें तो नकरा से हमने मारफा बना दिया, किसके ज़रिए से? अलिफ लाम के ज़रिए से। फिर है कलमुन, एक कलम, आप किसी मखसूस कलम की तरफ इशारा करना चाहती हैं तो आप कलमुन के शुरू में अलिफ लाम लगा देंगी तो नकरा से मारफा बन जाएगा। तो मुअर्रफ़ बिल्लाम के साथ आप लोग अपने बुक में लिख दें मुअर्रफ़ बिल्लाम की तारीफ़ करें मिसाल समेत, तो आप लोग की तारीफ़ होंगी मुअर्रफ़ बिल्लाम उस इसम को कहते हैं जिसको अलिफ लाम के ज़रिए से मारफा बना दिया जाए। फिर जैसे यहाँ तक तारीफ़, फिर जैसे किताबुन से अल किताबो, कलमुन से अल कलमु। फिर दूसरे नंबर पर आते बारी अल-अलम। अल-अलमु, अलम वो इसम है जो किसी मखसूस फर्द या मखसूस जगह पर दलालत करे, जैसे हामिदुन,
خالدن پاکستانن کراتشیون. اب دیکھیں علم، اسم علم کسے کہتے ہیں؟ اسم علم اس اسم کو کہا جاتا ہے جو کسی مخصوص فرد، کسی مخصوص شخص کو کے بارے میں ذکر ہو یا کسی مخصوص جگہ پر دلالت کرے تو اسے علم کہا جاتا ہے. آپ دیکھیں میں ذکر کروں حامدن، حامدن ایک مخصوص شخص کا نام ہے، یا میں خالدن ذکر کروں تو خالدن بھی ایک مخصوص شخص کا نام ہے، یا پاکستانن ذکر کروں تو یہ بھی ایک مخصوص جو ہے نا جگہ کا نام ہے، تو اسے علم کہا جاتا ہے. یہ بھی معرفہ کی اقسام میں شمار ہوتے ہیں. مخصوص فرد یا مخصوص جگہ پر دلالت کیا جائے اسے علم کہا جاتا ہے. علم کے ساتھ آپ سب لوگ لکھیں علم کی تعریف کریں مثال سمیت. تو آپ کی تعریف ہوگی علم وہ اسم ہے جو کسی مخصوص فرد یا مخصوص جگہ پر دلالت کرے، جیسے حامدن، خالدن، پاکستانن، کراتشیون. تیسرے نمبر پر باری آتی ہے الضمیر. گفتگو کے دوران یا کسی کے بارے میں کچھ بتاتے ہوئے، کچھ لکھتے ہوئے بار بار اس شخص یا چیز کا نام استعمال نہیں کیا جاتا بلکہ اس کے نام کی جگہ کوئی اور لفظ استعمال کیا جاتا ہے. ایسے الفاظ جو کسی شخص چیز کے نام کی جگہ استعمال ہو ضمیر کہلاتے ہیں. مثلا اردو میں جب ہم کسی کا ذکر پہلی بار کرتے ہیں تو اس کا نام لیتے ہیں، اس کے بعد ہم بار بار اس کا نام لینے کے بجائے یہ وہ اس انہوں اسے وغیرہ کے الفاظ استعمال کرتے ہیں. انہیں اسم ضمیر کہا جاتا ہے. انگریزی زبان میں اسم ضمیر کو پروناؤن کہتے ہیں. دیکھیں الضمیر کسے کہتے ہیں؟ ضمیر کی تعریف. آپ دیکھیں ہم گفتگو کر رہے ہیں، مثال کے طور پر ہم جو ہے نا عائشہ کے بارے میں ذکر کر رہے ہیں کہ عائشہ جو ہے نا وہ اچھی لڑکی ہیں. عائشہ کے بارے میں ہم نے بات کی. آپ اس کے بارے میں اردو میں بات کرنا چاہوں گی تو میں کہوں گی وہ اپنا کام وقت پہ کرتی ہیں، وہ اسکول وقت پہ آتی ہیں، وہ جو ہے نا اپنے کام بھی جو ہے نا اچھی طریقے سے جو ہے نا کام کرواتی ہیں. تو دیکھیں بار بار میں عائشہ کا نام ذکر نہیں کروں گی اردو میں، پھر اس کے لیے وہ اس انہوں جیسے الفاظ استعمال ہوگی. اسی طرح ایسے الفاظ جو کسی شخص یا چیز کی جگہ استعمال ہو تو عربی میں سے پھر کیا کہا جاتا ہے؟ ضمیر. پھر مذکر کے لیے الگ الفاظ استعمال ہوتے ہیں، مؤنث کے لیے الگ الفاظ، واحد کے لیے الگ، تثنیہ جمع کے لیے الگ. اس کا بیان آگے آنے والا ہے. تو آپ فی الحال ضمیر کی تعریف اتنی ہے. ضمیر کی تعریف یہ ہو گئی، ایسے الفاظ جو کسی شخص چیز کی جگہ استعمال ہو ضمیر کہلاتے ہیں. پھر دیکھیں انگریزی میں اسم ضمیر کو کیا کہا جاتا ہے؟ تو اس کا آنسر آپ لوگوں کا ہوگا انگریزی زبان میں اسم ضمیر کو پروناؤن کہتے ہیں. پھر دیکھیں ضمیر کی تعریف کریں. ضمیر کی تعریف آپ لوگ اس طرح بھی کر سکتے ہیں. دوسری تعریفیں بک میں آپ لوگوں کو دی گئی ہیں. ضمیر وہ لفظ ہے جو اختصار کے لیے غائب جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہو، مخاطب جس سے بات کی جا رہی ہو، متکلم جو بات کر رہا ہو کے ناموں کی جگہ استعمال ہو. دیکھیں ضمیر کی تعریف آپ لوگوں نے صیغے پڑھ لے ہوں گے. دیکھیں صیغوں میں جو ہے نا ایک غائب کے استعمال ہوتے ہیں، ایک مخاطب، ایک متکلم. غائب کسے کہتے جو موجود نہ ہو اسے غائب کہا جاتا ہے، جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہو. مخاطب جو حاضر ہو اس سے بات کی جا رہی ہو تو اسے مخاطب کہا جاتا ہے. متکلم جو بات کر رہا ہو، بات کرنے والے کو متکلم کہتے ہیں. دیکھیں تو یہ ضمیر کی تعریف. غائب کی مثال کیا ہے؟ مذکر میں ہوا. اب دیکھیں اگر ہم حامد کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو پھر بار بار ہم حامد کا نام ذکر نہیں کریں گے، ہم پھر اس کے لیے ہوا کا لفظ استعمال کریں. اگر وہ موجود نہ ہو کسی مجلس میں تو ہم کیا کریں گے؟ حامد کے نام ذکر کرنے کے بجائے ہم ہوا کا لفظ استعمال کریں گے. مخاطب اگر وہ مجلس میں موجود ہے، اس سے ہم باتیں کر رہے ہیں تو پھر ہم اس کے لیے جو ہے نا انتا کا لفظ استعمال کریں گے. انتا. پہلے میں بات کروں کہ حامد تم نے کام وقت پہ نہیں کیا، پھر ساتھ میں اس میں اور خامیاں میں ذکر کرنا چاہتا تعریفیں، پھر میں ذکر کہ تم ایسے ہو، تم ایسے ہو، تم کا لفظ استعمال کروں گی. تو عربی میں اس کے لیے انتا کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اور متکلم کے لیے جو ہے نا انا کا لفظ وہ استعمال ہوتا ہے. تو یہ ہو گئی ضمیر کی تعریف. ضمیر آپ لکھیں ضمیر کی تعریف کے ساتھ ضمیر کی تعریف کریں مثال سمیت. ضمیر وہ لفظ جو اختصار کے لیے غائب جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہو، مخاطب جس سے بات کی جا رہی ہو، متکلم جو بات کر رہا ہو کے ناموں کی جگہ استعمال ہو. مثال آپ لوگ لکھیں جیسے ہوا، انتا، انا. یہ ضمیر کی مثال ہے. بک میں آپ لوگ اس کے ساتھ لکھیں ہوا، انتا، انا وغیرہ.